اللہ نے فرمایا میں تو میرے فرشتے درود پڑھ کے ہی پڑھا کروں گا، میں تو میرے فرشتے اور بول بول شہید ہو، میں تو میرے فرشتے درود پڑھ کے ایمان والے محبت کے درود سے بھی پڑھو، اور پڑھ تو مراد کی شکل ایمان والے نے، اللہ نے حکم دیتا کسی نہیں پڑھنا، اب میرے والے بھی تو کسی نہیں پڑھنا، رب کو پتا سی کہ نہیں نہیں پڑھنا، پتا سی کہ نہیں پتا، رب کو پتا سی نہ نہیں پڑھنا، اللہ نے نماز دے وچ رکھ چھڑیا، سبحان اللہ، اے رب دی کتنی پیاری آواز آئی کہ انہاں نہیں پڑھنا سا نماز وچ رکھ چھڑیا، تو نماز کی پڑھ دے نے، ہم تو درود ابراہیمی پڑھتے ہیں، ہم تو درود ہی پڑھتے جواب پڑھتے ہیں، تو میں کہوں تو اس کی آتا ہے نماز اندر پڑھنا، اللہم صلی علی سب تو پہلے اللہ پر محمد و علی كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم نبی نے بڑے دا نام ہی ہوتا میں اس درود وچ پتہ چلیا رب رکھیا میرے نبی دے پڑھو نماز وچ رکھیا نبی دے بڑے تے کی پڑھنا پینا ہے اسی درود وچ پڑھدے جے اسی تے کتے منگنے ہیں باہر آ اللہ نے فرمایا کہ نماز وچ رکھیا تھا درود پڑھ کے محمد نے پڑھ دیا اللہ نے انہوں نے کہا میں درود کر کے سلام نہیں پڑھنا اپنی سبحان اللہ سلام پڑھتے کہ نہیں اس تحیا دینوں میں بیٹھنے ہیں التحیات للہ والصلوات والطیبات پھر کہتے ہیں سبحان اللہ اونچی کہو نا سبحان اللہ جنوں آندا ہے وہ کہے سلام علیکم آنا ساڈا کم شرک تک لے کے جانا تیرا کم ہے تے دعا چ کی کہنے ہیں رب اجعلنی من الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا اللہ نے فرمایا تو تک تے میرے واسطے سی نا آزا کر دے نو بھی کچھ دے دوا اللہ نے ارشاد فرمایا ربنا درود پڑھنے ہیں اللہ نے ارشاد فرمایا نماز میں اور نبی کو
نماز میں درود پڑھنے کو پتہ چل گیا اللہ نے اپنے یار کو اپنے کو چھپا رکھے ہیں۔ پہلا کلمہ لا الہ الا اللہ توحید ہے، دلیل کی ہے، دلیل کی ہے، پہلا کلمہ سنتا ہے میں ساتھ کیڑی دلیل ہے، محمد رسول اللہ ہے دلیل، دعوت توحید ہے، دلیل مصطفیٰ ہے، اللہ کے نبی فرما دے نے شہابت ابنی کا نماز چلی ہے، شہابت ابنی کا نماز سے گئے جا کے کبلے میں آؤ محمد دین دے آ جاؤ، یہ نشان کہتے ہم دین دے کے ہیں ہم دے سن کہ آؤ محمد کے دین پہ آ جاؤ، اکارڈ میں کے ہم دے نے آپ کے دن اسی دین لے کے ہیں، دین کڑا لے کے اللہ شاہد سے رہتا ہے نہیں پہنچے سانو دے حسین دے نانا نے آؤ 1400 سال کا دین دے چھڑے جائے